आज हम लोग आए हुए हैं मीना में और जहां इंसानों की सबसे बड़ी खैमा बस्ती बसेगी इंशाअल्लाह। कुछ मस्जिद है मस्जिद खैफ। मस्जिद खैफ के बारे में हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि यहाँ 70 अंबियाओं ने जमात पड़ी हुई है। आप एक और अहम इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। जैसे तरह आप देख रहे हैं ये है मीना का एंड, यहाँ हद खत्म होती है मीना की। अब हम लोग जाएंगे जबल रहमा, जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी थी यौम अरफा के दिन। उसी पहाड़ कसरत से दुआएं कीजिए यौम अरफा के दिन, क्योंकि हज यौम अरफा का है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। आज हम लोग आए हुए हैं मीना में और जहां इंसानों की सबसे बड़ी खैमा बस्ती बसेगी इंशाअल्लाह। कुछ ही दिनों में हज की तैयारियां हो रही हैं और काम हो रहा है यहाँ मीना में, और इंशाअल्लाह हुज्जाज कुराम अपना फर्ज अदायगी यहाँ करेंगे हज की बिइज़्निल्लाह ताला। और इस वक्त हम लोग हैं एक अहम मकाम पे, ये मस्जिद है मस्जिद खैफ। मस्जिद खैफ के बारे में हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि यहाँ 70 अंबियाओं ने जमात पड़ी हुई है इस मस्जिद में। मस्जिद खैफ की ये फजीलत है। हालांकि इसमें नमाज पढ़ने से कोई फजीलत आपको नहीं मिलेगी या ज़्यादा सवाब नहीं मिलेगा, जैसे दूसरी मसाजिद है उसी तरह से है। तो हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कैसे हज करते हैं और वो एक्सपीरियंस। तो पहले आप लोग 8 तारीख को मीना आएंगे और ज़ोहर की नमाज से पहले आएंगे और ज़ोहर की नमाज यहाँ अदा करेंगे, और असर मगरिब इशा और फिर सुबह की 8 तारीख को। तो ज़ोहर की जो नमाज है वो आप लोग कसर करके पढ़ेंगे। 2 फर्ज ज़ोहर के होंगे बाजमात और 2 असर के, और मगरिब के 3 फर्ज होंगे और इशा के 2 और सुबह के 2। फिर यहाँ से आप लोग अपना सफर का आगाज करेंगे मीना से अरफा की तरफ। तो चलें अब वहां जाके अरफा में आप लोगों से बात होगी। ويصبرنا الله حجا مبرورا لا إله إلا الله فالشوق بنا يزداد والله لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك। आप एक और अहम इंफॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। जैसे तरह आप देख रहे हैं ये है मीना का एंड, यहाँ हद खत्म होती है मीना की। आज के दिनों में आपने सबसे ज्यादा ख्याल इसी बात का रखना है कि आप लोग जब मीना में हो तो मीना के अंदर रहें, और मुज़दलिफा में हैं तो मुज़दलिफा के अंदर रहें, और अरफात में हो तो अरफात के हदूद के अंदर रहें, क्योंकि मुज़दलिफा जो है इन दोनों के बीच में है। तो जैसे ये मीना खत्म होगा तो मुज़दलिफा शुरू हो जाएगा, तो इस वजह से आपने ये खास ख्याल रखना है। जिस तरह मैंने अभी आप लोगों से शेयर किया था कि यहाँ मीना एंड हो रहा है और ये देखिए सामने मुज़दलिफा की इब्तिदा हो रही है, तो इस वजह से मैंने कहा था कि हुज्जाज कराम को ख़ास तौर पे ख्याल रखना पड़ेगा कि जिस दिन मीना में हो तो मीना के अंदर, और जिस दिन अरफा के अंदर हो तो अरफा के अंदर। نشتاق إليك ويصبرنا الله حجا مبرورا لا إله إلا الله فالشوق بنا يزداد والله لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك चुके हैं इस वक्त अरफात में। तो अरफात हज का एक अहम रुकन में से एक रुकन है। इमरा में जहां हज का खुतबा दिया जाएगा और
ظہر اور عصر کو دونوں کو ملا کے قصر کر کے پڑھا جائے گا۔ تو یہ آپ لوگوں نے عرفات کے دن خاص خیال رکھنا ہے ظہر سے لے کے مغرب تک کہ آپ لوگ عرفات کی حدود کے اندر ہوں، کیونکہ جو حج کا اہم رکن ہے وہ ہے یوم عرفہ۔ یوم عرفہ کے دن جو بھی عرفات میں موجود ہوتا ہے تو انشاءاللہ اس کا حج ہو جاتا ہے باذن اللہ تعالی۔ تو یہ خاص وہ مسجد ہے، اس وقت تو ویرانی نظر آ رہی ہے، لیکن کچھ دنوں کے بعد ماشاءاللہ یہاں کتنے حجاج ہوں گے اور یہ کھچا کھچ بھرا ہوا ہوگا، اور یہاں آپ کو موقع بھی نہیں ملے گا۔ تو کوشش یہی کرنی ہے ہمیں کہ جہاں بھی ہمیں جگہ مل جائے وہاں پڑھیں، لازمی نہیں ہے یہاں، لیکن لازم یہ ہے کہ ہم عرفات کی حدود کے اندر ہوں، یہ خاص خیال رکھنا ہے۔ اور اس دن روزہ بھی نہیں رکھنا، حجاج کرام نے، یہ جو حاجی ہوتے ہیں ان کے اوپر روزہ نہیں ہوتا، یہ خاص خیال رکھنا ہے کیونکہ آپ لوگ سفر پہ ہوں گے۔ اب ہم لوگ جائیں گے جبل رحمہ، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی تھی یوم عرفہ کے دن اسی پہاڑ کے اوپر۔ اور کوشش کیجئے اگر آپ پہاڑ پہ نہیں جا سکتے، رش ہوتا ہے ماشاءاللہ کافی، تو آپ کہیں بھی عرفات کے دن، اور یہ خاص دن ہوتا ہے، انشاءاللہ اللہ ہر مسلمان کی دعا قبول کرے۔ جو اس سال خوش نصیب لوگ آ رہے ہیں اللہ ان کے حج قبول کرے، اور جو نہیں آ سکے انشاءاللہ اللہ ان لوگوں کو دوبارہ آنے کی یا نیکسٹ ٹائم آنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور سب مسلمان ایک دوسرے کے لیے ہم لوگ دعا کریں گے انشاءاللہ باذن اللہ۔ تو چلیں اب چلتے ہیں جبل رحمہ کی طرف۔ البعد لنا حسرات نشتاق إليك ويصبرنا الله حجا مبرورا لا إله إلا الله فالشوق بنا يزداد إي والله لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك هل نأتي إليك يا رسول الله فمحمدنا حقا رسول الله ونزور منا ونرمي الجمرات ونطوف البيت تتنزل الرحمات نشتاق إليك ويصبرنا الله حجا مبرورا لا إله إلا الله فالشوق بنا اس وقت ہم لوگ پہنچ چکے ہیں جبل رحمہ۔ جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ جبل رحمہ اس وقت بند ہے کیونکہ تو حج کی تیاریاں زور و شور سے چل رہی ہیں، اور یہ آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے عرفات کے دن کہ کثرت سے دعائیں کیجیے یوم العرفہ کے دن، کیونکہ حج یوم العرفہ کا ہے۔ تو کثرت سے دعائیں کریں گے، اور پھر یہاں سے مغرب کے ٹائم یعنی مغرب کی نماز جب غروب آفتاب ہو جائے گا تب آپ یہاں سے نکلیں گے، اور 9 تاریخ ہوگی یہاں سے نکلیں گے، اور پھر جائیں گے ہم لوگ مزدلفہ۔ اور اگر آپ کو جبل رحمہ میں جگہ نہ ملے تو پھر آپ کہیں بھی عرفات کے اندر نماز پڑھ دعائیں مانگ سکتے ہیں، لیکن آپ نے صرف یہی خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ نے عرفات یعنی عرفات کی حدود میں ہی رہنا ہے، یہ آپ نے خاص خیال رکھنا ہے یہاں کا، یہ سب سے زیادہ اہم شرط ہے۔ البركات وينادى لنا غفرت لكم الزلات رحماك بنا ہم حج کی پوری انفارمیشن انشاءاللہ 2 پارٹ میں اتاریں گے، یہ پہلا پارٹ ہے اور دوسرا پارٹ 1-2 دن میں آ جائے گا آپ لوگ کے پاس۔ تو یہاں ہم کرتے ہیں اس ولاگ کا اختتام، کیونکہ ویڈیو کافی بڑی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ لوگ مستفید ہوں حج کے مکمل انفارمیشن کے ساتھ۔ تو یہاں مجھے دیجیے اجازت، اور میرا چینل اگر ولاگ پسند آیا ہو تو پلیز لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔